अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुरान मुक़द्दस में बहुत सारी अलामतें बनी रहती हैं। कहीं पर आपने देखा होगा कि इस तरह गोल दायरा बना रहता है, कहीं पर आप देखते होंगे कि तो लिखा हुआ, कहीं पर लाम अलिफ लिखा हुआ है, कहीं पर जो है मीम बना हुआ रहता है, कहीं पर स्वाद बना रहता है, कहीं पर जीम बना हुआ रहता है। तो हमें ये जानना ज़रूरी है कि हम इनमें से किन किन अलामतों पर हम रुकेंगे और किन किन अलामतों पर नहीं रुकेंगे, क्योंकि जो अलामतें बनी रहती हैं इनमें से कुछ पर रुकना जरूरी होता है, कुछ पर ना रुकना जरूरी होता है, और कुछ पर ऐसा रहता है कि रुकेंगे तो भी कोई हर्ज नहीं, नहीं रुकेंगे तो भी कोई हर्ज नहीं। तो इसको समझना हमारे लिए जरूरी है, और ये हर लैंग्वेज में, हर जबान में होती है। आपने देखा होगा इंग्लिश, हिंदी, उर्दू वगैरह में भी कहीं पे जो है कॉमा बना रहता है, कहीं पर डॉट बना रहता है, कहीं पर क्वेश्चन मार्क रहता है, कहीं पर इस तरह ऑब्लिक का निशान बना रहता है। तो इसकी कुछ पहचान होती है कि इसका मतलब क्या होता है। तो ऐसे ही अरबी लैंग्वेज में भी कुछ अलामतें होती हैं, कुरान मुक़द्दस में भी कुछ अलामतें बयान की गई हैं कि आप कहाँ रुकेंगे, कहाँ नहीं रुकेंगे। जब उन अलामतों को पहचान कर आप कुरान की तिलावत करेंगे तो इंशाल्लाह बड़ा लुत्फ आएगा। इसको अगर आप नहीं समझेंगे और कहीं भी आप रुकने की कोशिश करेंगे तो माना कुछ का कुछ हो जाएगा, कभी कभी माना बदल जाएगा। जैसे एक मिसाल आप समझ लीजिए कि आपको कहा जाए उठो मत बैठो, तो अब उठो के बाद हम रुके, तो इसका मतलब ये हुआ कि हम आपको कह रहे हैं कि आप खड़े हो जाइए, बैठिए नहीं, है ना, उठो मत बैठो। अब इसको अगर हम बगैर रोके कहें उठो मत बैठो, तो अब ये मत जो है ना, आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि मत पहले वाले के साथ है या बाद वाले के साथ है। यानी उठो मत बैठ जाओ ये कह रहे हैं आप, या फिर उठो मत बैठो कह रहे हैं आप, क्या कह रहे हैं कुछ समझ में नहीं आएगा। इसलिए वक्फ की और रुकने की अलामतों को पहचानना हमारे लिए जरूरी है। तो कुरान मुक़द्दस में जो अलामतें बनी हुई हैं उनको रुमूज कहा जाता है। रुमूज का मतलब होता है निशान, यानी रम्ज ये सिंगुलर है और रुमूज ये प्लूरल है। रम्ज एक निशानी और रुमूज कई निशानी। औकाफ यानी रुकने की जगहें, तो रुमूज औकाफ यानी ठहरने की जगहों की निशानदही। ठीक है, तो हम समझने की कोशिश करते हैं कि इसका मतलब क्या है। तो हम ये समझते हैं कि रुमूज औकाफ से मुराद क्या है। तो आप देख रहे हैं यहाँ लिखा हुआ है, रुमूज औकाफ से मुराद वो इशारे और अलामतें हैं जिनके ज़रिए ये मालूम होता है कि कुरान मुक़द्दस में किसी भी जगह पर वक्फ़ करने का हुक्म क्या है, आया जायज़ है, नाजायज़ है, या वाजिब व हराम है वगैरह। ठीक है, तो हमें पता ये करना है कि भाई हम कहाँ कहाँ रुक सकते हैं और कहाँ कहाँ नहीं। तो देखिए ये गोल अलामत, ये आयत हर आयत पर बनी रहती है, आपने देखा होगा इसे। तो इसका मतलब ये होता है कि ये वक्फ़े ताम की अलामत, इस पर वक्फ करना चाहिए। ठीक है, यानी यहाँ रुकना चाहिए जहाँ आयत बनी हो। आपने देखा होगा कि कहीं कहीं पे मीम, इस तरह छोटी सी मीम बनी रहती है, तो इसका मतलब होता है वक्फ़े लाजिम की अलामत है ये। अब यहाँ क्या करना चाहिए, तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है यहाँ रुकना ज़रूरी है, ना रुकने की सूरत में मफ़हूम बदल सकता है। तो जहाँ पर भी इस तरह मीम की अलामत बनी रहे कुरान मुक़द्दस में, तो वहाँ पर हमें रुक जाना ज़रूरी है, नहीं रुकेंगे तो माना बदल सकता है। ये तो इस तरह देखे होंगे आप, तो बीच बीच में इस तरह भी बना रहता है। तो इसका मतलब है वक्फ़े मुतलक़ की अलामत, वक्फ़े मुतलक़ की अलामत। अब यहाँ क्या करना है, तो देखिए यहाँ लिखा है, यहाँ बात अगरचे पूरी नहीं होती लेकिन बहरहाल ठहरना चाहिए। यानी जब ये बीच में बात, ये अलामत दिखेगी, तो मतलब ये कि यहाँ जो कहा जा रहा है कुरान मुक़द्दस में वो बात पूरी नहीं हुई है, लेकिन फिर भी यहाँ ठहरना चाहिए, यही बेहतर है। जीम, इसका मतलब है वक्फ़े जायज़ की अलामत। अब इसका हुक्म क्या है, तो देखिए यहाँ लिखा है, यहाँ ठहरना बेहतर है और ना ठहरना जायज़ होता है। यानी अगर ठहर रहे हैं तो ये बहुत अच्छा है,
اور اگر نہیں ٹھہرتے ہیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ زا اس طرح کی علامت قرآن مقدس میں آپ نے دیکھی ہوگی۔ اس کا مطلب ہے وقف مجوز کی علامت، یہاں نہ ٹھہرنا بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ جیم پر کیا حکم ہے کہ یہاں ٹھہرنا بہتر ہے، اور نہیں ٹھہریں گے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، لیکن زا جہاں پر ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں نہ ٹھہرنا یہی بہتر ہے۔ اب دیکھیے صاد، اس کا مطلب ہے وقف مرخص کی علامت، اگر تھک نہ گئے ہوں تو یہاں ملا کر ہی پڑھنا چاہیے، یعنی اگر آپ پیچھے سے پڑھتے ہوئے آ رہے تھے اور آپ تھک چکے ہیں، سانس ٹوٹ رہی ہے اور صاد کی علامت بنی ہوئی ہے، تو آپ اگر چاہیں تو رک سکتے ہیں، اور اگر نہیں تھکے ہوئے ہیں، سانس ابھی باقی ہے، تو یہاں پر نہ رکیں، یہ بہتر ہے، ملا کر پڑھتے ہوئے چلے جائیں۔ کہیں کہیں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ 5 اس طرح بنا رہتا ہے، تو یہ کہتے ہیں غیر کوفی قراء کے نزدیک علامت آیت ہے، اگر یہاں وقف کیا جائے تو پیچھے سے لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے، یعنی اگر وقف نہ کریں تو اچھا ہے، لیکن اگر کر لیتے ہیں تو پیچھے سے ملا کر پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، آگے آپ وہیں سے کنٹینیو کریں۔ پھر دیکھیے یہاں پہ صاد لام یا، اس کا مطلب ہے الوصل اولا کا مخفف۔ اب یہاں کیا کرنا ہے آپ کو، یہاں ملا کر پڑھنا یہ بہتر ہے، یہاں پر نہ رکیں تو یہ اچھا ہے، اور اگر رک گئے تو کوئی حرج نہیں ہے، ملا کر پڑھنا یہ زیادہ بہتر ہے۔ یہاں پہ کہیں کہیں پہ دیکھا ہوگا آپ نے اس طرح قوف بنا رہتا ہے، تو اس کا حکم کیا، اس کا مطلب یہ قیل علیہ الوقف کا مختصر، یعنی یہاں نہیں ٹھہرنا چاہیے، یہاں جہاں پر قاف بنا رہے تو وہاں کیا کرنا ہے، یہاں آپ کو نہیں ٹھہرنا چاہیے۔ صاد لام یعنی صل، ٹھیک ہے، تو یہاں دیکھیے لکھا ہوا قد یوصل کا مختصر، اب یہاں کیا کرنا ہے، یہاں ضرورت ہو تو وقف کیا جائے ورنہ وصل کیا جائے، یعنی اگر جیسے سانس وغیرہ ٹوٹ رہی ہے اور آپ کو رکنے کی ضرورت ہے تو یہاں پر آپ رک سکتے ہیں، اور اگر سانس وغیرہ ابھی باقی ہے، رکنے کی ضرورت نہیں ہے، تو یہاں پر نہ رکا جائے بلکہ ملا کر آگے پڑھتے ہوئے جائیں، یہ زیادہ بہتر ہے۔ سین اور سکتہ ہے نا، دیکھیے سکتے کے بیان میں اس کی تفصیل آئے گی، یہ کتاب کے حوالے سے بتایا گیا، ہم آپ کو یہاں تفصیل بتا دیتے ہیں۔ یہاں سکتہ کرنا چاہیے، سکتہ کا مطلب کیا ہے کہ جیسے سورہ یاسین آپ نے پڑھی ہوگی تو آپ دیکھیں گے سورہ یاسین کے دوسرے صفحے میں مِن مرقدنا ہے نا، وہاں تو وہاں پہ سکتہ بنا ہوا ہے، تو سکتہ کا مطلب یہ ہے کہ تھوڑی دیر آپ آواز کو بند کر دیں، سانس نہ توڑیں، سانس جاری رکھیں، جیسے مِن مرقدنا، اب اس کے آگے آپ پڑھیں، یعنی آواز آپ کی بند ہونی چاہیے، سانس آپ کی جاری رہنی چاہیے تھوڑی دیر کے لیے، ٹھیک ہے۔ وقفہ یہ لمبے سکتے کی علامت ہے، یہاں تھوڑا لمبا سکتہ کرنا چاہیے، یعنی سکتے میں جیسے آپ 2 سیکنڈ کے لیے رکے ہیں تو وقفے میں آپ 3 سیکنڈ کے لیے رکے، لیکن دونوں میں صرف آواز بند ہونی چاہیے، سانس آپ کی جاری رہے، سانس ٹوٹنے نہ پائے۔ اب یہ دیکھا ہوگا کہیں پر آپ نے کاف بنا رہتا ہے، کذالک کا مختصر، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پچھلی آیت میں جو علامت تھی وہی علامت وقف یہاں پر بھی ہے، جیسے آپ قرآن شریف پڑھ رہے تھے، کہیں پر کاف بنا ہوا ہے، تو اگر کاف سے پہلے جہاں پر آپ رکے تھے وہاں اس طرح کی علامت تھی، تو جہاں پر کاف بنا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ یہی علامت یہاں بھی ہے، اگر اس طرح کی علامت تھی تو اس کے بعد اس طرح کی علامت آئی تو مطلب یہ کہ یہاں پر بھی یہی علامت ہے، پچھلے جہاں پر آپ نے سانس توڑا ہے جس وقت پر، وہاں پر جو علامت تھی وہی علامت یہاں پر بھی ہے، یہ اس طرف اشارہ کرتا ہے۔ کہیں کہیں پہ آپ نے دیکھا ہوگا اس طرح مع بنا رہتا ہے، یا پھر 3 نقطے اس طرح بنے رہتے ہیں، اس کا مطلب ہے معانقہ کی علامت، اس صورت میں کسی ایک ہی پر ٹھہرنا چاہیے۔ یہ کیا رہتا ہے کہ جہاں پر یہ رہتا ہے نا تو 2 جگہ رہتا ہے یہ، ٹھیک ہے، تو اس میں حکم یہ ہے کہ اگر آپ پہلے والے پر اگر آپ رک گئے ہیں تو دوسرے والے پر نہ رکیں، دوسرے والے کو ملا کر آگے پڑھیں، اور اگر پہلے والے کو آپ نے ملا دیا ہے تو دوسرے والے پر آپ رک جائیں، اب اس کو ملانے کی ضرورت نہیں، یعنی دونوں میں سے کسی ایک پر آپ کو رکنا یہ ضروری ہوتا ہے۔
تو یہ جو قرآن مقدس میں علامات تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ بیان کر دیے ہیں. آپ اسے اچھے انداز میں بار بار سن کر سمجھنے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.